والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا المودة في القربى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وقت یکتا کا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچا اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کی شہزادی کائنات کی سب سے افضل خاتون انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام رکھنے والی شخصیت حضور سیدا کائنات سلام علیہ وآلہ کے ذکر کی اس محفل میں اپنے اور آپ آتے تھے. الحمدللہ کافی دیر سے یہاں حضور کی بارگاہ میں اور سیدا کائنات کی بارگاہ میں ہدایہ عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں. خوبصورت محفل ہے, ہمارے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم ہم سب کو ہمیشہ حضور علیہ السلام اور حضور کی اہل بیت کے دامن سے وابستہ رکھے. اللہ کریم ہم سب کو ہر غیر سے محفوظ فرما کر اہل بیت کا غلام بنا. سیدہ کائنات کا ذکر عنوان ہے, سیدہ کائنات کانفرنس اس محفل کا عنوان ہے. سیدہ کائنات کی بارگاہ میں ہی میں نے ہدایہ عقیدت پیش کرنے ہیں. جب بھی میں سیدہ کا ذکر کرتا ہوں مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ میں کہاں سے وہ الفاظ لے کے آؤں, کہاں سے وہ انداز لے کے آؤں, کہاں سے وہ بات لے کے آؤں جس میں سیدہ کی شان کا حق ادا ہو سکے. حقیقت تو یہ ہے اس پوری خدائی میں کوئی سیدہ کی شان کا حق ادا کر نہیں سکتا. سیدہ کائنات کا مقام وہ مقام ہے کہ آپ کے مقام کا اور آپ کی عزت کا کوئی حد ادا نہیں کر سکتا. بیان میں جو بھی کرے گا آپ کی بارگاہ کی نوکری کرے گا, اپنی عقیدتوں کا اظہار کرے گا, کیونکہ سیدہ کائنات کا وہ مقام ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ اکبر, آپ کا اس میں گرامی کیا ہے؟ فاطمہ. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, اے میرے صحابہ تم جانتے ہو میں نے اپنی شہزادی کا نام فاطمہ کیوں رکھا ہے؟ آپ سب کو مبارک ہو جو سیدہ کائنات کی محبت میں یہاں حاضر ہیں. آپ سب کو مبارک ہو جو سیدہ کائنات سے محبت اور عقیدت کے اظہار کی خاطر جمع ہو. آپ سب کو یہاں آنا مبارک ہو. آپ سب کو سیدہ کی مناقب سنانا اور اس پر جھومنا مبارک ہو. یاد رکھنا جیسے اللہ نے فرمایا ہے نا, جس کو مجھے راضی کرنا ہو میرے حبیب کو راضی کر لو, میرے حبیب کو راضی کیا تو میں راضی ہو جاؤں گا. ویسے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے, امام ہم تو لوگ منا بھی نکل کر کرتے ہیں, حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس کو مجھے راضی کرنا ہو میری شہزادی فاطمہ کو راضی کر لے میں اس پر راضی ہو جاؤں گا. جیسے رضا خدا مشروط ہے رضا مصطفیٰ کے ساتھ, ویسے رضا مصطفیٰ مشروط ہے رضا سیدہ کائنات کے ساتھ. جس کا سر دروازہ اہل بیت کا خم نہیں ہے, جس کے دل میں اہل بیت کی عقیدت نہیں ہے, وہ جو سیدہ کائنات کی محبت نہیں رکھتا, یاد رکھنا نہ اس سے خدا راضی ہوگا نہ مصطفیٰ راضی ہوگا. اور جس کو سیدہ سے محبت مل گئی وہ سن لے اس کے لیے کیا ہے. حضور فرماتے ہیں, اے میرے صحابہ جانتے ہو میں نے اپنی شہزادی کا نام فاطمہ کیوں رکھا؟ فرمایا فاطمہ محبوبہ, اس کا نام فاطمہ اس لیے ہے, فاطمہ نجات کو کہتے ہیں. حضور نے فرمایا فاطمہ محبوبہ, یہ فاطمہ یوں ہے, یہ خود بھی جہنم سے آزاد ہے اور جو اسے محبت کرے گا اللہ اس کو بھی ہر عذاب سے نجات عطا فرما دے گا. جو فاطمہ سے محبت کرے گا اللہ اس کو ہر عذاب سے نجات عطا فرما دے گا. الحمدللہ ہم لوگ خوش نصیب ہیں, اللہ نے ہمیں اہل بیت کی محبت عطا فرمائی ہے, اللہ نے ہمیں سیدہ کائنات کی غلامی عطا فرمائی ہے, اللہ نے ہمیں سیدہ کائنات کی عقیدت عطا فرمائی ہے, اور ہمیں حضور
خوشخبری سنا چکے ہیں، فتح محبہ فاطمہ خود بھی جہنم سے آزاد ہے، اور جو اس سے محبت کرے گا وہ جہنم سے آزاد ہو جائے گا، جو خود بھی نجات پا چکی ہے اور جو اس سے محبت کرے گا وہ بھی ہر عذاب سے نجات پا لے گا، ہر تکلیف سے نجات پا لے گا۔ اور حضرت علی تو خود ارشاد فرماتے ہیں، مولا کائنات خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جو ہم اہل بیت سے محبت کرتا ہے نا، جو ہم اہل بیت سے عقیدت رکھتا ہے، جو ہم اہل بیت کی غلامی کا گویا کہ دم کرتا ہے، پھر اس کی عزت اور جنت کا ذمہ دار بھی ہم ہیں، اس کی عزت اور جنت کے ذمہ دار بھی ہم ہیں، اور جگہوں پہ جانے والے کو اور درد تاریخ ہو، الحمدللہ ہم کل ہوتے تو کل بھی اہل بیت کے گروہ میں ہوتے، آج ہیں تو آج بھی اہل بیت کے غلام ہیں، قیامت کا دن اٹھے گا تو انشاءاللہ اہل بیت کے نوکر بن، اہل بیت کے نوکر بن کے اٹھیں گے، اہل بیت کے غلام بن کے اٹھیں گے انشاءاللہ۔ حضور نے فرمایا خود بھی جہنم سے آزاد ہے، نام بھی خوبصورت ہے، القاب بھی آپ کے بے شمار ہیں، آپ کے کئی القاب ایسے ہیں جو حضور نے آپ کو براہ راست عطا فرمائے، انہی میں سے ایک لقب سیدہ کائنات ہے۔ آج اس کانفرنس کا عنوان ہے نا سیدہ کائنات، یاد رکھنا یہ بھی شان صرف سیدہ فاطمہ زہرا سلام علیہا کی ہے، یہ بھی شان صرف سیدہ کائنات کی ہے۔ حضور علیہ السلام نے خود فرمایا میری بیٹی سیدہ کائنات ہے، یہ لقب حضور علیہ السلام سے عطا ہوا ہے۔ عورت تو حضرت حوا بھی ہے، اونچے مرتبے والی ہیں، حضرت مریم بھی ہے، اس دور کی عورتوں کی سردار تھی، اس دور کی عورتوں کی سردار تھی، ہر دور میں نیچے رتبے والی آئی، لیکن حضور نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ سیدہ کائنات ہے، حبا سے لے کر آج تک جتنی عورتیں آئیں ان کی سردار کا نام بھی فاطمہ ہے، اور آج سے لے کر قیامت تک جتنی عورتوں نے آنا ہے ان کی سردار کا نام بھی فاطمہ ہے، یہ سیدہ کائنات ہے، اس کا مقام سب سے بلند ہے، اس کا مقام سب سے اونچا ہے۔ حضور نے فرمایا یہ سیدہ کائنات ہے، یہ تمام عورتوں سے باورا ہے، اور کیوں نہ ہو، بہت مقام ہے حضرت مریم سلام علیہا کا، قرآن میں بھی آیا ہے، قرآن میں بھی اللہ نے ان کا شان ان کی شان بیان کی ہے۔ ایک دفعہ ایک عیسائی سے کسی نے سوال کیا کہ ذرا حضرت مریم کی شان کو بیان کرو، یاد رکھنا حضرت مریم سلام علیہا کی عقیدت رکھنا، ان سے ان کا ادب کرنا، ان کے ادب کو ہر وقت ملحوظ رکھنا، یہ ہر مسلمان پر فرض ہے، یہ ہر مسلمان پر فرض ہے، ہم پر فرض ہے کہ ہم ان کا احترام کریں، اور مثال دیتے وقت بھی کہیں یہ نہ لگے کہ ان کی شان گھٹانا مقصود ہے، لیکن ہم جو بیان کر رہے ہیں ذرا وہ بھی سنو، مقام مریم و حوا بھی ہے بجا لیکن تیرا مقام ہے، تیرا مقام یا زہرا سیدہ کائنات کا مقام سب سے بلند ہے، سیدہ کائنات کا مقام سب سے اونچا ہے۔ ایک دفعہ کہا کسی عیسائی عالم سے کسی نے، ان کا کسی رحم سے کسی نے کہا کہ ذرا حضرت مریم سلام علیہا کی شان تو بیان کرو، وہ اٹھا ادب سے ہاتھ باندھے اور کہا ان کی اس سے بڑھ کے میں کیا شان بتاؤں کہ وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ ہے، وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ ہے، ہم بھی کہتے ہیں ہاں یہ بہت بڑی شان ہے، ان کی یہ شان ان کی پاکی اللہ نے قرآن میں بیان کی ہے، یہ بہت بڑا مقام ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ ہے۔ آج کی ساری کر دیا جائے تو حضرت مریم کے پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتی کہ وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ ہے، ہم یہ تسلیم کرتے ہیں ان کی بہت بڑی شان ہے کیونکہ وہ حضرت عیسیٰ کی والدہ ہے۔ لیکن آؤ ذرا ہم فقیروں سے سنو، ہم سے اگر کوئی پوچھے کہ بتاؤ ذرا فاطمہ کی کیا شان ہے، ہم کہیں گے اگر بیٹی ہے تو سید الانبیاء کی بیٹی ہے، اگر بیوی ہے تو سید الاولیاء کی بیوی ہے، اگر اگر ماں ہے تو سید الشہداء کی ماں ہے، ان کو ایک نسبت ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ کی ماں ہے، یہ بیٹی ایسی ہے کہ نبیوں کے نبیوں کے امام کی رسالت پیش کرتی ہے، یہ بیوی ایسی ہے کہ ولیوں کے امام کی ولایت اس پہ ناز کرتی ہے، یہ ماں ایسی ہے کہ شہیدوں کے امام کی شہادت ناز کرتی ہے، شہیدوں کے امام کی شہادت ان پہ ناز کرتی ہے۔ اللہ اکبر، سیدہ کائنات کا مقام سب سے بلند ہے، سب سے اونچا مقام سیدہ کائنات کا ہے۔ اور بات ختم
بلند ہو جاتی ہے، سجدہ کائنات سے بلند رتبہ کوئی پا نہیں سکتا اس امت میں، بلکہ کسی بھی امت میں انبیاء کے بعد سجدہ کائنات سے اونچا کسی نے نہیں پایا، رتبہ کسی نے نہیں پایا۔ حضور نے فرمایا فاطمہ تو بعد تو منی، فاطمہ تو بعد تو منی، فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے، میرے جسم کا ٹکڑا ہے، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ اللہ اکبر، حضور نے جب یہ فرمایا نا فاطمہ تو بعد تو منی، عبد الرحمن قاسم سہیلی نے یہ بات سنی رحمتہ اللہ علیہ، ان سے سوال ہوا بتاؤ امت محمدی میں سب سے افضل کون ہے، بتاؤ افضل البشر، بعض انبیاء ہاں صدیق اکبر ہے، لیکن آگے بیان کرتا ہوں انبیاء کے بعد سب سے اونچا رتبہ رکھنے والے کون ہے، انبیاء کے بعد سب سے بلند مرتبہ اور مقام کس کا ہے۔ عبد الرحمن قاسم سہیل عبد الرحمن رحمت اللہ علیہ بولے، کہا کیا تم نے یہ حدیث نہیں سنی، فاطمہ تو بدا تو منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ کہا جب حضور نے فیصلہ کر دیا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، پتا چلا فاطمہ حضور سے جدا نہیں ہے، فاطمہ حضور کے آزائے بدل میں شامل ہے، حضور کے بہت سے مرتبہ کسی صحابی کا اونچا نہیں، تو حضور کے جگر کے ٹکڑے سے اونچا اور کون ہو سکتا ہے، جگر کے ٹکڑے سے اونچا اور کون ہو سکتا ہے۔ یاد رکھنا افضل البشر بعد از انبیاء، صدیق اکبر بالتحقیق ہے، صدیق اکبر افضل البشر بعد از انبیاء ہے، انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام سیدنا صدیق اکبر کا ہے، لیکن اس کے باوجود کہ صدیق اکبر افضل البشر بعد از انبیاء ہے، سب سے اونچا مرتبہ، صدیق اکبر سے بھی اونچا مقام، صدیق اکبر سے بھی اونچا مرتبہ سیدہ کائنات کو حاصل ہے، سیدہ کائنات کو حضرت صدیق اکبر پر کی فضیلت حاصل ہے، اس کی وجہ کہ صدیق اکبر حضور کا غلام ہے اور سجدہ حضور کا جگر کا ٹکڑا ہے، سجدہ حضور کا جگر کا ٹکڑا ہے۔ صاحب میں ایک جگہ بیٹھا تھا، ایک ٹی وی چینل میں بیٹھا تھا، یوکے میں مجھ سے سوال کیا گیا، ایک طرف کہتے ہیں افضل البشر بعد از انبیاء حضرت صدیق اکبر ہے، اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ صدیق اکبر سے بھی فضیلت حاصل ہے سجدہ کائنات کو۔ یاد رکھنا افضلیت اور فضیلت کی ساری ترتیب تحلیل مصطفیٰ کے باہر سے شروع ہوتی ہے، تحلیل مصطفیٰ سے شروع ہوتی ہے، اور جس کی تحلیل میں جھاڑو دینے والوں میں کوئی صدیق اکبر بن گیا، کوئی فاروق اعظم بن گیا، کوئی عثمان علی بن گیا، کوئی حضرت علی بن گیا، اللہ اکبر کسی کا نام اشرف بچرا میں آ گیا، کوئی ایک کلمہ پڑھ کے ساری امت سے آگے چلا گیا، ایک نماز پڑھے بغیر اس کی شان میں یہ کہتا ہوں کہ حضور علیہ السلام کے سب غلام ہیں صدیق اکبر، ان سے زیادہ ادب کس کو ہوگا حضور کا؟ اگر یہ جاننا چاہتے ہو نا کہ کون افضل ہے، یہ سوال صدیق اکبر سے کر لو، وہ تمہاری گریبان پکڑ کے پوچھیں گے آپ کون سے غلاموں کو تشبیہ دیتے ہو، سیدہ کائنات جس کی صحابی ہے، جس کی شہزادی ہے صدیق اکبر، کیسے اس نے غلام، اللہ اکبر، صدیق اکبر جن کے غلام ہیں سیدہ کائنات ان کی شہزادی کا نام ہے، سوچو ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہوگا، سیدہ کائنات کا مقام سب سے بلند ہے۔ حضور نے یہ فرمایا نا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میں سوچنے بیٹھ گیا، کئی تمام مقاد میں فکر کو علماء تقریباً اس کو مانتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو ٹکڑا اس وقت، کئی مسالک اس پر متفق ہیں کہ جو ٹکڑا اس وقت حضور کے جسم اندر کے ساتھ لگ رہا ہے، حضور کی قبر انور کا ٹکڑا ہے، جو زمین کا ٹکڑا اس وقت حضور کے جسم کے ساتھ لگا ہوا ہے، اس کا مقام عرش سے بھی اونچا ہے، اس کا مقام عرش سے بلند ہے۔ میں سوال کرنا چاہتا ہوں، زمین کا ٹکڑا میرے نبی سے لگے تو وہ عرش سے بلند ہو جائے، جس کو میرا نبی اپنے جگر کا ٹکڑا کہے اس کا عالم کیا ہوگا، جس کو میرا نبی اپنے جگر کا ٹکڑا کہے اس کا عالم کیا ہوگا۔ ذرا سنو سیدہ کی کیا شان ہے، حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں، تبرانی میں موجود ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اور یاد رکھنا اہل بیت کا جو ادب ہم نے صحابہ سے سیکھا ہے اس کی مثال کہیں اور نظر نہیں آتی۔ سیدنا عمر فاروق خطبہ دے رہے ہیں، امام حسین آتے ہیں، عمر کم ہے، حضرت عمر کو دیکھتے ہیں منبر پہ بیٹھے، اپنے نانا کی یاد آتی ہے، کہتے ہیں عمر یہ تو میرے نانا کا منبر ہے، اترا یہاں سے۔ عمر چاہتے تو خطبہ جاری رکھتے، ابھی شہزادے قمسم ہیں، فرما رہے ہیں میں امیر المومنین ہوں، میں تو خطبہ دیتا رہوں، عمر فاروق خطبہ چھوڑتے ہیں، منبر سے اترتے ہیں، گھٹنوں کے بل گر
لالا ہے جس نے اس ممبر میں بیٹھ کے امیر المومنین میرے فاروق کہتے ہیں اپنے شہزادوں سے ذرا جاؤ تو صحیح حسنین کی خدمت میں کہو لکھ دے کہ ہمارا غلام ہے عمر میری بخشش کو یہ کافی ہوگا. جب حضور نے یہ فرمایا من قلت مولا فہذا علی مولا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. آج تک تم اس کے نعرے لگاتے ہو نا, پتا ہے سب سے پہلا نعرہ اس حدیث میں کس نے لگایا تھا؟ میں کہتا ہوں لعنت اور لوگوں پر جو صحابہ اور اہل بیت کو دو دھڑے کر کے بیان کرتے ہیں, لعنت اور لوگوں پر جو یہ انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لعنت اور لوگوں پر جو ان کا دو مختلف گروہ بناتے ہیں جو نوجوانوں کے ذہنوں کو خراب کرتے ہیں. جب حضور نے فرمایا نا من کنت مولا فہذا علی مولا, سب سے پہلے عمر فاروق آگے بڑھتے ہیں کہتے ہیں یار اور کیا بات ہے صحابہ کے تعلق کی. حضرت سیدنا عمر فاروق فرماتے ہیں, حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں عقیدت تھی صحابہ کی اہل بیت سے. وہ ایک دفعہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امام علی مقام کی جوتی پڑی دیکھی, حضرت امام حسین کی نالین دیکھی, اپنی دستار اتاری اور صاف کرنا شروع ہو گئے. حضرت امام حسین نے کہا حضرت آپ میرے نانا کی امت کے سب سے بڑے محدث ہو, میرے نانا کی سب سے زیادہ حدیثیں آپ کے پاس ہیں, آپ میری نالین پہ اپنی دستار نہیں نہیں اللہ کرے. حضرت ابو ہریرہ بولے حضور آپ کے بارے میں جو ہم جانتے ہیں نا وہ لوگ نہیں جانتے, اگر آپ کے بارے میں لوگ جان لے آپ کا پاؤں زمین پہ نہ پڑ دیتے, اپنی گردنیں آپ کی گردنیں نہ اپنی گردنیں آپ کے رستے میں پیش کریں, کھل کے بات کیا کرو. جب اہل بیت کی بات آئے نا تو شرمایا مت کرو, اہل بیت کا ذکر کھل کے کیا کرو. جب حضرت اہل بیت کے اتحار کی بات آئے تو شرمانا یہ مومن کی بات نہیں ہے, شرمانا یہ اہل بیت کا ذکر گنگے کی چوٹ پہ کرنا چاہیے. میں تو آنکھوں میں آگ ڈال کے پوچھا کرتا ہوں, میدان میں آ گئے ہو تو پھر کھل کے بات ہے, میں تو علی کے ساتھ ہوں تو کس کے ساتھ. میں تو علی کے ساتھ ہوں تم کس کے ساتھ ہو, مدت قیامت کے دل تم پریشان ہو گے اس دل بھی میں کہوں گا آ گئے ہو اب کھل کے بات ہو ہم تو علی کے ساتھ ہیں. جو تو اہل بیت کے ساتھ ہاتھ اٹھا کے ہو ہم اہل بیت والے ہیں, قیامت کے دل پتر آگے پیچھے سے بھی لوگ ہاتھ ہاتھ کے آنے کی کوشش کریں گے لیکن تب سبحان اللہ.
کہو. کیا کہہ رہا ہوں؟ سیدہ کا مقام سب سے بلند ہے. سیدہ کا مقام, سیدہ کا مقام, سن سن.
کا آپ کو بھی شوق ہے اور ہمیں بھی شوق ہے، لیکن پینی سب نے اپنے اپنے قسموں سے ہے، ظاہر ہے کوثر آپ کو بھی پینی ہے اور ہم کو بھی پینی ہے، لیکن ہر ایک نے اپنے اپنے قسم سے پینی ہے۔ کیا خیال ہے؟ نوکر کہیں اور کا تنخواہ کہیں اور سے لے، یہ تو نہیں ہوتا، ہم صدیق اکبر کے نوکر ہیں، ہمیں تو قسم سیدہ زہرا کے گھر سے پینی ہے۔ اس کی وجہ کہ ہم بھی صدیق اکبر کے نوکر اور صدیق اکبر نہیں سکتے، ہم صدیق اکبر کے نوکر اور صدیق اکبر خود سجدہ کے بابا کے تو میری سجدہ کرے۔ تو ہمیں تو ہمارے صدیق اکبر نے بتایا ہے کہ بس ان سے جڑے رہے، تو آؤ آپ اپنے خصموں سے پیو گے، ان سے درخواست کرو ہم نے اپنے قسموں سے پینی ہے، آج کسی نے اپنے قسم کے در سے پینی ہے۔ تصنیف لاؤ، علامہ اقبال جیسا بندہ کہہ رہا ہے، علامہ اقبال جیسا بندہ کہہ رہا ہے، لیکن پھر بھی کمیٹی کہہ رہی ہے نہیں، پہلے تصنیف لے کے آؤ تو میر حسن کی تصنیف لاؤ تو ہم لقب دے دیں گے۔ علامہ اقبال نے کمیٹی سے کہا، میرے ہوتے تو میر حسن کی کسی اور تصنیف کی ضرورت ہے کیا؟ میرے ہوتے تو میر حسن کی کوئی اور تصنیف چاہیے، مجھے دیکھ لو جس کا شاگرد ایسا ہے استاد کیسا ہوگا، آتی حضور نے کیوں کہا حضرت علی سے لحمت اللہ میں جس کو مجھے سمجھ نہیں آتی، حضور نے کیوں کہا سیدہ فاطمہ سے فاطمہ تو بدا تو ملنی، حضور نے کیوں کہا اے علی تیرا گوشت نہیں میرا گوشت ہے، تیرا جسم نہیں میرا جسم ہے، تیری محبت
محبت تیری محبت نہیں میری محبت ہے، تیرا خوف تیرا خوف نہیں میرا خوف ہے، تیری نسل میری نسل نہیں میری نسل ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی حضور نے جھوٹ کہا سجدہ فاطمہ سے، اے فاطمہ تو تو رہی ہے تو میرا جگر ہے، کہا تم نبی کو اپنے جیسا کہتے ہو، اپنے کو نبی جیسا کہتے ہو، جو مرد یہ سمجھتا ہے پہلے علی جیسا تو ہو کے دکھایا، جو عورت یہ سمجھتی ہے پہلے فاطمہ جیسی بن کے تو دکھائے، اگر نہیں بن سکتی تو سمجھ جائے جس کا دامان ایسا ہے تو رسول کا عالم کیا ہے، جس کی بیٹی ایسی ہے تو بات کا تصویر ہے علامہ اقبال حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا راویہ ہے، فرماتی ہے کہ ہم نے سیدہ کائنات سے بڑھ کے حضور کا مشابہ کسی اور کو نہیں دیکھا، سیدہ عائشہ فرماتی ہے فاطمہ چلتی ہے تو لگتا ہے مصطفیٰ چل رہے ہیں، میں دیکھوں گا کون کون سیدہ کا غلام بیٹا ہے، اب تمہارے آگے اگر تمہاری ماں کی تعریف کی جائے تو تم خوش ہو جاؤ، حسنین کی ماں کی تعریف کی جائے مرتا خود بن کر مرے رہو تو ٹھیک بننے کا مقام ہے، بخاری میں موجود ہے، کہتی ہے سیدہ عائشہ فرماتی ہے فاطمہ حضور کی توپی ہے، چلتی ہے تو لگتا ہے مصطفیٰ چل رہے ہیں، بیٹھتی ہے تو لگتا ہے مصطفیٰ بیٹھ رہے ہیں، کہتی ہے تو لگتا ہے مصطفیٰ کہہ رہے ہیں، کچھ کہتی ہے تو لگتا ہے مصطفیٰ فرما رہے ہیں، ہم اس کا چہرہ دیکھتے ہیں تو مصطفیٰ کا جمال نظر آتا ہے، ہم اس کی سیرت دیکھتے ہیں تو مصطفیٰ کا کردار نظر آتا ہے، ہم اس کی باتیں سنتے ہیں تو مصطفیٰ کی کردار نظر آتی ہے، یہی تو وجہ ہے ان کے بارے میں مہدی علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کوئی فرق نہیں ماں بہن، لیکن ان کو دیکھ کے لگتا ہے یہ مصطفیٰ کی تصویر ہے، یہ مصطفیٰ کی تصویر ہے، کیا شان ہے سیدہ کائنات سلام علیہا کی، اللہ نے سیدہ کائنات سلام علیہا کو وہ مرتبہ اور وہ مقام عطا فرمایا ہے جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، اللہ اکبر، یاد رکھنا سیدہ کائنات حضور کی نسل کی اصل، سیدہ کائنات حضور علیہ السلام کی نسل کی اصل ہے، حضرت عباس حضور کی بارگاہ میں حاضر ہیں، حضرت علی حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کس سے سب سے زیادہ پیار فرماتے ہیں، حضور نے فرمایا میں سب سے زیادہ محبت عائشہ سے کرتا ہوں، میں جو بخاری میں موجود ہے حضور نے فرمایا میں سب سے زیادہ محبت عائشہ سے کرتا ہوں، لیکن یاد رکھنا اگر پوچھا جائے نا یہاں کس سے محبت سب سے زیادہ ہے تو یہاں والے کا نام لیا جائے گا، اگر پوچھا جائے نا وہاں سب سے زیادہ کس میں محبت ہے وہاں والے کا نام لیا جائے گا، ازواج میں کس سے سب سے زیادہ محبت ہے وہاں کا نام لیا جائے گا، غلاموں میں کس سے سب سے زیادہ محبت ہے وہاں کا نام لیا جائے گا، وہاں کا نام لیا جائے گا، پر یہ انڈرسٹینڈ ہے اولاد اولاد ہوتی ہے، یہ انڈرسٹینڈ ہے اولاد اولاد ہوتی ہے، حضور علیہ السلام نے یہاں فرمایا میں سب سے زیادہ محبت حضرت علی سے فرمایا فاطمہ سے کرتا ہوں، اور وجہ حضور نے خود بیان فرمائی کہ ہر باپ کا نسب بیٹے سے چلتا ہے لیکن میرا نسب میری بیٹی فاطمہ سے چلتا ہے، اچھا آپ بتائیے جب بھی کہا جائے انسان کس چیز سے بنا ہے تو کہا جائے گا مٹی سے بنا ہے، لیکن سائنٹیفکلی پیٹ میں مٹی کا معاملہ نہیں ہے، پیٹ میں مٹی کا کوئی معاملہ نہیں ہے، سائنٹیفکلی آپ کے پیٹ میں ماں کے پیٹ میں مٹی کا کوئی معاملہ نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی ہر انسان کو کہا جا رہا ہے یہ خاکی ہے یہ مٹی کا بنا ہے یہ مٹی کا بنا ہے، حالانکہ سائنس نہیں کہہ رہی کہ پیٹ میں مٹی کا کوئی معاملہ ہوتا ہے، آؤ ذرا سنو میں اس کو آگے آپ کے آگے بیان کرتا ہوں، بات یہ ہے ہم سب حضرت آدم کی اولاد ہیں اور حضرت آدم کی اصل کیا ہے مٹی، حضرت آدم مٹی سے بنے، آج تک اولاد خاکی کہلائی جاتی ہے، میں پوچھتا ہوں حضور کی اصل کیا ہے، حضور کی اصل کیا ہے، نور والے نور ان بولنا حضور کی اصل کیا ہے، اب بولو اب کیجے میں بات آئے گی پھر کیا کہوں میں دعوے آ گئے ہو، پھول کے بات تو علی کے ساتھ ہے
ہاتھ میں ہے بچہ بچہ علی کا. آپ کی نسلیں ہاتھ اٹھا کے بولو آپ کی نسلیں بھارت میں ہے بچہ بچہ علی کا. آپ اہل نور آپ کا سب کھڑا ہے نور ہے تو ماننا پڑے گا سیدہ فاطمہ کی اصل بھی. اللہ اکبر. یہی تو وجہ ہے کہ کسی نے کہا کسی نے یہ شعر کہا ہے یہ تو مولانا احمد رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا شعر ہے. آپ کی نسل پاک میں ہے سچا بچہ نور کا. اور بھی کسی نے خوب کہا کہ نور بنت نور زوج نور ام نور نور. کہا تم یہاں جھگڑا میں پڑے ہو یہ نور ہے زوج نور ام نور نور. یہ خود بھی نور ہے ان کا شوہر بھی نور ہے ان کا باپ بھی نور ہے ان کا بچہ بھی نور ہے ان کی نسل بھی نور ہے. نور بنت نور زوج نور ام نور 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 مطلق کی قدیس اللہ رے لعنہ نور نور مطلق کی قدیس اللہ رے لہنا نور کا. کیا شان ہے سیدہ کائنات سلام علیہا کی کیا مرتبہ ہے حضور کی شہزادی سیدہ کائنات کا. اور جس کو سیدہ جس میں راضی ہو گئی نا اس کا بیڑا پار ہے. الوفا میں موجود ہے حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آج بھی ستون توبہ ریاض الجنہ میں ستون پہ ستون توبہ لکھا ہے. اس کی اصل کیا ہے کہ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک معاملہ ہوا حضور ناراض ہو گئے. حضرت ابو لبابہ نے اپنا آپ مسجد نبی کے ستون سے باندھ لیا اور اس عزم سے باندھ لیا. عزم کیا تھا بڑے خوبصورت ایک خیال تھا اور وہ خیال کیا تھا کہ چاہتا ملے لیکن یہ کلا چھوڑا ہے اس نے جس کا عشق اس کو جہاں لے جائے. میں آج علی علی کا رہا ہوں ان سے مخاطب ہو کے کہتا ہوں کا شوق ہے نہ صنم خال چاہیے حبیب صاحب کعبے کا شوق ہے نہ صنم مطلب یہ تقریر کر رہے ہیں تو چھٹ گئے کعبے کا شوق ہے حسن
گئی، اب ہوا میں یقین کافی دیر سے بیٹھے تھک چکے ہوں گے، میں بات کو ختم کر رہا ہوں، بتا رہا ہوں جو یہ وظیفہ بنائے گا خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی، جس پر فاطمہ راضی ہو گئی، جس سے فاطمہ خوش ہو گئی، جس کو سیدہ فاطمہ کی حقیقت مل گئی، اس کا بیڑا پار ہے۔ حضرت ابو لبابہ سے غلطی ہوئی، حضور ناراض ہوئے، اپنے آپ کو ایک ستون سے باندھ لیا ابو لبابہ نے، کہا میں یہاں سے نہیں ہلوں گا، میں بھوکا مر جاؤں گا، میں یہاں اپنے مر جاؤں گا، اگر حضور راضی نہ ہوئے بلے شاہ اسے تر کریے، بابے دیکھے یا نہ دیکھے، کہا میں یہیں مر جاؤں گا، میں کچھ کھاؤں گا نہیں، میں کچھ پیوں گا نہیں، میں گھر نہیں جاؤں گا۔ ابو لبابہ یہی اپنے آپ کو باندھ چکا ہے، یہی مر جائے گا، کہا کب کھلو گے، کہا تب حضور اپنے ہاتھ سے کھلے گے۔ گھنٹہ گزرا، دو گھنٹے گزرے، کافی دیر گزر گئی، صحابہ باتیں کرنا شروع ہو گئے، حضور کھول نہیں رہے، ابو لبابہ سکھ پکڑے ہوئے ہیں، مصطفیٰ معاف کریں گے اور اپنے ہاتھ سے کھولیں گے، تب یا سہوں گا، تب سے پہلے نہیں رہوں گا۔ بات پہنچی سیدہ کائنات تک، ابو لبابہ آپ کے والد کا نوکر ہے، آپ کے والد کا صحابی ہے، آپ کے والد کا غلام ہے، غلطی ہو گئی ہے، حضور کچھ ناراض ہو گئے ہیں، حضور قبر والے ناراض ہو چکے ہیں، ابو لبابہ کہہ رہا ہے حضور کھولیں گے تو کھلے گا، کافی دیر گزر گئی، آپ کھول دینا، حضور رحمت اللہ العالمین ہے، حضور کسی سے زیادتی نہیں کرتے، حضور ابو لبابہ کو یہ مقام دینا چاہتے تھے، اور سیدہ فاطمہ کی غلامی کی شرط دینا چاہتے تھے۔ سیدہ فاطمہ تک بات پہنچی، سیدہ باہر آئی، کہا ابو لبابہ کو کھول دیا جائے، ابو لبابہ نے کہا حضور آپ کا حکم سر آنکھوں پہ، میں آپ کا باپ کا نوکر ہوں، میں آپ کا باپ کا چاکر ہوں، میں آپ کے باپ کا غلام ہوں، لیکن عرض یہ ہے، نیت یہ کی ہے، حضور کھولے کے تو کھلوں گا، حضور آئے، حضور نے کہا فاطمہ نے کہا کھول دو، تم فاطمہ اور میری بات کو چلا سمجھتے ہو، فاطمہ کو پتا تو میری عبد الرحمان سہیلی کہتے ہیں، مصطفیٰ نے بتا دیا، جس کو فاطمہ نے رہا کیا اس کا پتا بھی رہا، اس کا مصطفیٰ بھی معاف کر دیتے ہیں، اس کو خدا بھی معاف کر دیتا ہے، جس کو فاطمہ قبول کر لے اس کو مصطفیٰ بھی قبول کر لیتے ہیں، اس کو خدا بھی قبول کر لیتا ہے۔ آپ اٹھا کے بولو یا سیدہ، ہم آپ کا غلام ہے، ہمیں غلامی میں قبول۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، حضور نے واضح کر دیا، جس کو فاطمہ نے رہا کیا اس کو ہم نے رہا، میدان محشر ہوگا، اللہ ہر طرف نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ہر کوئی اپنی فکر میں پڑا ہوگا، ہر کوئی جو ہے اپنے اپنے فکر میں پڑا ہے، انبیاء از حضور اللہ کہتے ہیں، میدان محشر پتہ کیا ہوگا، آواز آئے گی خود اپنی نظروں کو چھپا لو، اس میدان محشر میں انبیاء بھی ہوں گے، رسول بھی ہوں گے، اس میں نبی ہوں گے، رسول ہوں گے، صحابہ ہوں گے، اولیاء ہوں گے، ساری خدائی ہوں گی، سب انسان ہوں گے، سب کو حکم ہوگا نظروں کو چھپا لو، ادب سے کھڑے ہو جاؤ، سوال آئے گا خود ابصار کا حکم آیا ہے، یہ کون آ رہا ہے، نبی رسول بھی نظریں جھکائے ہیں، اللہ اکبر تمام صحابہ نظریں جھکائے ہیں، سارے انسان نظریں جھکا کے کھڑے ہیں، پتہ چلے گا رسول اللہ کی شہزادی کی سواری پورے سلاد سے، حضور کی شہزادی کی سواری پورے سلاد سے گزر رہی ہے، آپ کو پتا ہے ہر نبی کی جو دنیا میں سواری ہے اس سواری پہ سوار ہو کے اس نے پورے سلاد، حضور کی سواری پر سیدہ کائنات آتا ہے، حضور فرماتے ہیں میں براق پر ہوں گا لیکن میری سواری پر میری شہزادی فاطمہ، ایک کچھ روایات میں ہمیں یوں ہی ملتا، آپ ذرا سا اور سننا چاہیں گے سیدہ فاطمہ کس کس کو سیدہ کائنات کا ذکر سن کے مزہ، اللہ کی قسم میرا تو دشمن بھی سیدہ کا نام لے تو میں نے اس سے پہنچوں گی، الحمدللہ
الحمدللہ یہ ایمان کا ٹیسٹر ہے, یہ ایمان کا ٹیسٹر ہے. اگر ٹیسٹ کرنا ہو نا کسی میں ایمان ہے یا نہیں ہے, جیسے بجلی کا یہ ٹیسٹر ہوتا ہے نا, ویسے ایمان کے لیے بھی ایک ٹیسٹر ہے. اس کے سامنے سیدہ کائنات کا نام لو, بگڑ گیا تو منافق ہے, خوش ہو گیا تو مومن. اللہ اکبر. اللہ ہم سب کو سیدہ کی عقیدت عطا فرمائے, اللہ ہم سب کو سیدہ کائنات کی محبت عطا فرمائے. اور یاد رکھنا جو صدیق اکبر کا نوکر ہو جو کہ ہم ہیں, جو صدیق اکبر کا مرید ہو جو کہ ہم ہیں, جو صدیق اکبر کی خیرات سے پلتا ہو, جس کی جھولی میں صدیق اکبر کی خیرات ہو, جو ہم ہیں وہ درخواست ہے سجدہ کائنات کا کم ہی ہوتا. آپ نے حدیث, آپ نے حضرت عائشہ صدیقہ کا سنا ہے نا, وہ فرماتی ہیں کہ جب بھی ہم علی آتے تھے وہ بکر اس کے چہرے پہ ٹکٹکی باندھ کے دیکھا کرتے. میں اسے یہ سمجھا حضرت عائشہ صدیقہ صاحب نے یہی فرماتی ہے, میں نے ابو بکر سے پوچھا کہ حضور جب بھی علی آتے ہیں آپ علی کے چہرے پہ ٹکٹکی باندھ دیتے ہیں. کہا میں نے حضور سے سنا ہے علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. میں اسے یہ سمجھا ہوں صدیق اکبر نے علی کے چہرے پہ ٹکٹکی باندھ کے قیامت تک یہ پیغام چھوڑ دیا, میرے بہانے سے کوئی علی سے نظر نہ چھڑائے, صدیقی وہی ہے جس کی نظریں علی کے ہوں. صدیق اکبر نے یہ بتا دیا, اور صدیق اکبر کے ہاتھ میں بیعت کر کے, صدیق اکبر کے تاج خلافت کو تسلیم کر کے, صدیق اکبر کا مقتدی بن کے علی نے بتا دیا جو ابو بکر کی امامت کا منکر ہے, جو ابو بکر کے تخت تاج خلافت کا منکر ہے, جو ابو بکر کے خلیفہ بدر ہونے کا منکر ہے, وہ علی کا نام لینے کی جرات ملا کرے. علی لانا وہی ہے جس کی زبان پر یہ نعرہ ہے گا, افضل البشر بعد الانبیاء. ہم حضور کی آل کے بھی نوکر ہیں اور حضور کے اصحاب کے بھی نوکر ہیں, ہم گھر والوں کے بھی نوکر ہیں اور ہم گھر والوں کے بھی نوکر ہیں. اصل روایات میں یہ بھی ملتا ہے جب میں اختتام پہ جاتا ہوں, یار کہاں سے میں لاؤں وہ الفاظ جہاں سے سیدہ کا بیان ہے. ایک بات اور یاد ہے, حضور سیدہ کائنات کے پاس ایک دفعہ حضرت علی آئی اور کہا کہ میں نے آج حضور سے سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی شہزادی کے بارے میں حضور فرما رہے تو انہوں نے اس کو ایسا جہیز دے کے اتنی عزت سے روانہ کیا. سیدہ کے دل میں خیال آیا کہ کہیں علی کے ذہن میں کوئی ایسا خیال نہ آئے. حضرت علی صبح آرام کرتے ہیں, صبح اٹھتے ہیں اور سیدہ کائنات سے عرض کرتے ہیں, حضور رات کو میں نے خواب دیکھا, جنت میں ایک عالی شان محل ہے, اس میں آپ تشریف فرما ہے, میں اندر جاتا ہوں دیکھتا ہوں مسجد میں آپ تشریف فرما ہے, ڈھیروں کنیزیں آپ کے آگے پیچھے حاضر ہیں, اللہ اکبر, اور ایک خاتون آپ کے قدموں میں بیٹھی ہے اور آپ مجھے مخاطب کر کے کہتی ہیں علی یہ ہے اس سلیمان علیہ السلام کی بیٹی جس کا حضور سے آج قصہ سر کے ہے. اللہ کیا شان ہے سیدہ کائنات کی. ایک دفعہ تھوڑا سا اور بیان کر ہی دوں, حضرت سلمان فارسی نے حضور کی دعوت, حضور چل رہے ہیں, حضرت سلمان گن رہے ہیں ایک دو تین چار چھ سات, حضرت عثمان غنی, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عثمان غنی گن رہے ہیں ایک دو تین چار چھ قدم گن رہے ہیں. حضور نے پوچھا عثمان کیا گن رہے ہیں؟ کہا حضور یہ گن رہا ہوں کہ جتنے قدم ہمارے گھر آپ اپنے محل مبارک سے لے کے میرے گھر تک چلے گئے میں اتنے غلام آزاد کر رہا ہوں. سیدہ نے کہا علی ہم نے بھی آپ حضور کی دعوت کر دی. سیدہ نے حضور کو دعوت دی, سیدہ کا کہا حضور ڈالو یہ تو ممکن ہی نہیں, یہ تو ہم سمجھ گئے ہیں, یہی بات تو ہم نے سمجھی ہے, یہی تو ہمارا راز ہے, یہی تو بات ہے کہ سیدہ کا کہا حضور ٹالتے ہی نہیں, حضور نے دعوت کر. اچھا جب حضور چلے نا اپنے گھر سے سیدہ کے گھر, سیدہ سجدے پہ گر گئی, کہا یا اللہ عثمان نے غلام آزاد کیے تھے اب میرے بابا میرے گھر آ رہے ہیں, چل اب تو ذرا جہنم سے میرے بابا کی امت کو آزاد کرنا شروع کر. جبریل امین حضور کی بارگاہ میں آئے, کہا یا رسول اللہ پیغام کبریا لے کے آیا ہوں, اللہ فرما رہا ہے آج اپنے گھر سے فاطمہ کے گھر تک جتنے قدم چل
فاطمہ کے گھر میں آیا تھا. میں بتا رہا تھا سیدہ جب میدان محشر میں آئیں گی سیدہ عائشہ اللہ کے حضور حاضر ہوں گی اور زار و قطار رو پڑیں گی. اللہ اکبر, اس قدر کون محبت کا صلہ لاتا ہے. زار و قطار رو پڑیں گی, ایسا کریم تم کو پھر نہ کہیں ملے گا. بیٹھے رہو بتاؤ سرکار کی سیدہ اللہ کے حضور رو پڑیں گی. فاروق بیروی کی والدہ کے لیے اللہ سیدہ کے صدقے سے بخشش فرما, رو پڑیں گی سیدہ کائنات حضور کی بارگاہ اور رو رو کے احکارش کریں گے. یہ وہی سیدہ ہیں جن کو حضور نے پریشان دیکھا تھا, واقعہ پہ جانے کا وقت نہیں. یہ بھی ہے اس طرح جانے کا وقت نہیں, جن کی پریشانی جن کی آنکھ میں آنسو حضور سے کبھی دیکھے نہیں جاتے, وہ سیدہ کائنات حضور بھی دیکھ رہے ہیں, اللہ بھی دیکھ رہا ہے. زارو قطار ہوئے گی اور عرض کریں گے, یا اللہ میں نے اپنے خاندان کا بچہ تیرے دین کی خاطر دنیا میں دیا لیکن اجر نہیں. آج فاطمہ اپنے بچوں کا اجر لینے آئی ہے, اپنے بچوں کی شہادت کا بدلہ لینے آئی ہے. ارشاد ہوگا مانگو, جو مانگو گے عطا ہوگا. پتا کیا اس کا, میں آرام سے کہوں گا آپ کا اس کا جذبہ دیکھوں گا. سیدہ کائنات عرض کریں گے, یا اللہ اگر آج تو میرے بابا کی امت کو بخش دینا تو میرے بچوں کو قتل کرنا دینا. سبحان اللہ, ہم بھی فریاد کرتے ہیں چاہیا سہارا.
اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، سیدہ کائنات ہماری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ یقین کرو سیدہ کے ذکر کی محفل سے کبھی کوئی خالی نہیں جاتا، یقین کرو سیدہ کا نام لینے والا کبھی جہنم میں نہیں جائے گا، یقین کرو سیدہ سے محبت کرنے والا کبھی ذلیل نہیں ہوگا، یقین کرو سیدہ سے عشق کرنے والا کبھی رسوا نہیں ہوگا، یقین کرو سیدہ کے غلام کو کوئی گناہ نہیں سکتا، یقین کرو سیدہ کے غلام کو اللہ سیدہ کے نوکروں سے کبھی ناراض نہیں ہوتا۔ فاروق صاحب آپ کو مبارک ہو، بڑے اچھے دروازے پہ دستک دی ہے، اس دروازے سے کبھی کوئی خالی نہیں گیا، اللہ ہم سب کو ہمیشہ سیدہ کے دروازے سے وابستہ رکھے، اللہ ہمیں ہمیشہ اہل بیت اطہار سے محبت عطا فرمائے، اللہ ہمیں ہمیشہ صحابہ کی عقیدت عطا فرمائے، اللہ ہمیں ہمیشہ صحیح العقیدہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کبھی بھی کسی ایک اہل بیت کے بچے سے بھی ہم کبھی کسی ایک اہل بیت کے بچے کی بھی توہین ہم سے نہ ہو، اور کبھی حضور کے کسی ایک صحابی کی توہین بھی ہم سے نہ ہو، ہم حضور کی اہل بیت کے ایک ایک بچے کا بھی احترام کرتے ہیں اور حضور علیہ السلام کے ہر ایک صحابی کا احترام کرتے ہیں۔ حضور علیہ السلام کی اہل بیت سے محبت ایمان ہے، اور حضور علیہ السلام کے صحابہ کا بغض ایمان کو ضائع کر دیتا ہے، ایمان کو ضائع کر دیتا ہے۔ جو بغض صحابہ رکھتا ہے وہ اہل بیت کا ذکر بھی کرے تو اس کو اہل بیت کا اعزاز نہیں ملے گا، اور جو بغض اہل بیت رکھتا ہے وہ لاکھ صحابہ کے نام کی تسبیح پڑھ لے، کسی ایک صحابی کا بیوان کرم سے کوئی ٹکڑا اس کو نصیب نہیں ہوگا۔ ہر ایک کا احترام حضور کی وجہ سے ہے، ہر ایک سے ہماری نسبت حضور کی وجہ سے ہے، چاہے وہ حضور کے اہل بیت ہوں یا حضور کے صحابہ ہوں، ہر ایک حضور کی وجہ سے معتبر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضور کی شہزادی سب سے زیادہ معتبر ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو صحیح العقیدہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 12 اپریل بروز جمعہ یا رسول اللہ کانفرنس رائے بنڈ میں ملاقات پذیر ہوگی، رائے بنڈ میں یا رسول اللہ کانفرنس ہوگی، لگتا ہے آپ کو آواز نہیں آ رہی، رائے بنڈ میں یا رسول اللہ کانفرنس ہوگی۔ میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں کہ 12 اپریل ٹھیک صبح 10 بجے انشاءاللہ رائے بنڈ ریلوے گراؤنڈ میں عظیم الشان یا رسول اللہ کانفرنس کا انعقاد ہو رہا ہے۔ میں پرسنلی آپ کو دعوت دیتا ہوں اپنی طرف سے، اپنے شہر شامل کی طرف سے، کہ 12 اپریل بروز جمعہ ٹھیک صبح 10 بجے انشاءاللہ رائے بنڈ میں ریلوے گراؤنڈ میں یا رسول اللہ کانفرنس منعقد ہوگی، رائے بنڈ میں یا رسول اللہ کانفرنس میں یا رسول اللہ کے نعرے لگانے کے لیے آپ سب نے 12 اپریل بروز جمعہ صبح 10 بجے ریلوے گراؤنڈ ڈرائیونگ میں یا رسول اللہ کانفرنس میں پہنچنا ہے۔ آپ سب آئیں گے انشاءاللہ، ہم سب آپ کے یا رسول اللہ کانفرنس ڈرائیونگ میں 12 اپریل کو انشاءاللہ منتظر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور کا بلاو رکھے۔ 22 اپریل کو انشاءاللہ، 22 اپریل سنہ عیسوی کے اعتبار سے حضور کا یوم ولادت ہے، 22 اپریل کو انشاءاللہ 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 اللہ کے کرم سے، حضور علیہ السلام کے صدقے سے، سیدہ کائنات کے صدقے سے انشاءاللہ عیدگاہ شریف میں یوم میلاد مصطفیٰ منایا جاتا ہے۔ انشاءاللہ مغرب کی نماز کے ساتھ ہی اس محفل کا آغاز ہو جائے گا۔ میں آپ سب سے عرض کرتا ہوں کہ اثر سے پہلے پہلے 22 اپریل سوموار مبارک عیدگاہ شریف پہنچنے کی ضرور کوشش کیجیے، کیونکہ دیر سے آئیں گے تو یقیناً آپ کو انشاءاللہ رش ایسا ہوتا ہے کہ محفل جب ایک بار آغاز ہو جاتا ہے اس کے بعد عیدگاہ شریف میں آنا مشکل نہیں ناممکن ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے تاکہ آپ اندر پہنچ سکیں عیدگاہ شریف میں اثر کی نماز کا اپنے پہنچنا واقعہ یقینی بنائیے۔ اللہ کریم ہم سب کو حضور کا نمک حلال ہے۔